नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि रजब अल्लाह जल्ल शानहू का महीना है। माह रजब की बुजुर्गी बाकी महीनों पर ऐसी है जैसी कि सब कलामों पर कुरान पाक की बुजुर्गी है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जो कोई रजब के महीना में नमाज फजर के बाद एक मरतबा सूरत यासीन पढ़ेगा तो अल्लाह जल्ले शानहू उसके 50 साल के गुनाह मुआफ फरमा देंगे और कब्र के अजाब से निजात अता फरमाएंगे। प्यारे नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो रजब में सदका करता है हक जल्ले शानहू उसे जहन्नुम से इतना दूर फरमा देते हैं जितनी दूर एक कव्वे का बच्चा अपने घोंसले से निकलकर उम्र भर उड़ता ही चला जाए, हत्ता कि उड़ते उड़ते बूढ़ा होकर मर जाए। रजब के रोजों की फजीलत। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि रजब अल्लाह जल्ले शानहू का महीना है, इसलिए कि ये मगफरत के साथ मखसूस है। अगर कोई इसमें रोजे रखे तो इसके हक में अल्लाह जल्ले शानहू ने अपने ऊपर 3 बातें वाजिब फरमा दी। माजी के गुनाहों की मगफरत, मुस्तकबिल में मुद्दतुल उम्र तक गुनाहों से हिफाजत, और ये भी कि वो कयामत के दिन प्यास से महफूज रहेगा। ये सुनकर एक कमजोर बूढ़े शख्स ने खड़े होकर अर्ज किया कि या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं इस माह के पूरे रोजे रखने से आजिज हूँ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इस माह की इब्तिदाई, दरमियानी और आखिरी तारीख के 3 रोजे रखें तो आपको पूरे माह के रोजों का अजर मिलेगा। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जिसने रजब के पहले दिन का रोजा रखा उसके 60 बरस के गुनाह अल्लाह जल्ले शानहू मुआफ फरमा देते हैं, और जिसने रजब के 30 रोजे रखे तो अल्लाह जल्ले शानहू उसके लिए अपनी रजामंदी लिख देंगे और उस शख्स को अजाब न फरमाएंगे। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो शख्स रजब के एक दिन का रोजा रखे अज़रुए ईमान के और तलब सवाब के लिए तो वाजिब कर लेंगे अल्लाह जल्ले शानहू उसके लिए अपनी रजामंदी को, और उसको फिरदौस आला में ठहराया जाएगा। जो शख्स 2 दिन इस माह में रोजे रखे तो उसके वास्ते दुगना सवाब है और हर एक हिस्सा का वजन दुनिया के पहाड़ों की मानिंद है। जो शख्स रजब के 3 दिन रोजे रखे तो अल्लाह जल्ले शानहू दोज़ख और उस शख्स के दरमियान एक खाई बनाएंगे जिसकी लंबाई 1 बरस का रास्ता है। जो शख्स रजब के 4 दिन रोजे रखेगा उसको अल्लाह जल्ले शानहू बीमारियों, सख्तियों, दीवानगी, जुज़ाम, बर्स के फितना से अमन अता फरमाएंगे। जो शख्स इस माह के 5 दिन रोजे रखेगा तो बचाया जाएगा वो कब्र के अजाब से। जो शख्स इस माह में 6 दिन रोजे रखे वो निकलेगा अपनी कब्र से इस हालत में कि मुंह इसका बहुत रोशन होगा जैसे चांद 14वीं रात में। जो शख्स इस माह में 7 दिन रोजे रखेगा बस तहकीक दोज़ख के 7 दरवाजे हैं और बंद फरमाएंगे अल्लाह जल्ले शानहू इससे हर दिन के रोजे की बरकत से एक दरवाजा उसमें से। जो शख्स इस माह के 8 दिन के रोजे रखेगा बस तहकीक बहिश्त के 8 दरवाजे हैं, अल्लाह जल्ले शानहू उसके लिए हर दिन के रोजे के बदले एक दरवाजा बहिश्त के दरवाजों में से खोल देंगे। जो शख्स इस माह के 9 दिन के रोजे रखेगा तो निकलेगा वो कब्र अपनी से और कहता होगा इन कलमात को, अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह, और नहीं फेरा जाएगा मुंह उसका मगर बहिश्त की तरफ। जो शख्स इस माह के 10 दिन के रोजे रखेगा तो अल्लाह जल्ले शानहू उसके लिए पुले सरात के हर मील पर एक फर्श बना देंगे कि वो आराम करेगा उस पर। जो शख्स इस माह के 11 दिन के रोजे रखेगा तो क़यामत के दिन अपने से कोई अफजल न पाएगा सिवाय उस शख्स के जो उसके बराबर हो या उससे ज्यादा करे। जो शख्स रोजे रखे रजब के 12 दिन तो पहनाएंगे उसको अल्लाह जल्ले शानहू क़यामत के दिन 2 जोड़े। एक जोड़ा बेहतर होगा दुनिया और उस चीज से जो इसमें है। जो शख्स रोजे रखे रजब के 13 दिन
وہ قیامت کے دن عرش کے سایہ میں ہوگا، بس اسے کھانا دیا جائے گا جب لوگ سخت شدت میں ہوں گے۔ جو شخص روزے رکھے گا رجب کے 14 دن، اس کو اللہ جل شانہ عطا فرمائیں گے ایسی ایسی نعمتیں نہیں دیکھی آنکھوں نے اور نہیں سنی کانوں نے اور نہیں گزری آدمی کے دل پر۔ جو شخص روزے رکھے اس ماہ کے 15 دن تو کھڑا فرمائیں گے اس کو اللہ جل شانہ قیامت کے دن امن پانے والوں کی جگہوں میں، اور نہیں گزرے گا ساتھ اس کے فرشتہ نزدیکی اور نہ نبی مرسل، مگر کہے گا اس کو کہ خوشی ہو تجھ کو کہ تو امن والوں میں سے ہے، اور اس کی سب برائیاں نیکیوں سے بدل دی جائیں گی۔ جو شخص روزہ رکھے 16 دن تو وہ رحمان کے دیدار کرنے والوں میں سے آگے آگے رہے گا اور حق جل شانہ کو دیکھے گا اور اللہ جل شانہ کا کلام سنے گا۔ جو شخص روزے رکھے اس ماہ میں 17 دن تو کھڑا فرمائیں گے اللہ جل شانہ اس کے لیے پل صراط کے ہر میل پر آرام لینے کی جگہ کہ آرام لے گا اس پر۔ جو شخص روزے رکھے اس کے 18 دن تو اس کا گنبد ہوگا حضرت ابراہیم علیہ السلام کے گنبد کے سامنے۔ جو شخص روزے رکھے 19 دن تو اللہ جل شانہ اس کے لیے بہشت میں ایک محل بنائیں گے حضرت ابراہیم علیہ السلام اور حضرت آدم علیہ السلام کے محل کے سامنے۔ وہ سلام کرے گا ان علیہ السلام پر۔ اور جو روزے رکھے اس ماہ کے 20 دن تو پکارے گا پکارنے والا آسمان سے، اے اللہ جل شانہ کے بندے، اللہ جل شانہ نے تیرے گناہ بخش دیے ہیں، بس نئے سرے سے عمل کر اس مدت میں جو باقی ہے۔ حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، تحقیق رجب کے مہینے میں ایک دن اور ایک رات ایسی ہے، جو شخص اس دن کا روزہ رکھے گا اور اس رات کا قیام کرے گا اسے اس شخص کے برابر ثواب ملے گا جس نے گویا 100 برس روزے رکھے اور 100 برس ہی راتوں میں قیام کیا۔ وہ دن 27ویں کا اور رات 27ویں کی ہے، اور یہ دن وہ ہے جس میں حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو پیغمبر بنایا گیا۔ حضرت سلمان رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اے سلمان رضی اللہ تعالی عنہ، کوئی مرد مومن اور کوئی عورت مومنہ ایسی نہیں کہ وہ اس مہینہ میں 30 رکعت نفل اس طرح سے ادا کرے کہ ہر رکعت میں سورۃ فاتحہ 1 بار اور سورۃ اخلاص 3 بار اور سورۃ کافرون 3 بار پڑھے اور خداوند تعالیٰ اس کے گناہ معاف نہ کر دے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، خداوند تعالیٰ اس کے گناہوں کو معاف کر دیتا ہے اور اس شخص کو اس شخص کی مانند ثواب عطا کرتا ہے جو تمام مہینہ روزے رکھے اور آئندہ سال بھی نماز گزارنے والوں میں سے ہو جاتا ہے، اور اس شخص کا ہر دن میں ایک عمل ایک شہید کا غزوہ بدر کے شہیدوں کا سا اٹھایا جاتا ہے۔ اس کے لیے ایک دن کے روزے کے مقابلہ میں 1 برس کی عبادت لکھی جاتی ہے، اور اس شخص کے 1000 درجے بلند کیے جاتے ہیں۔ بس اگر تمام مہینہ روزے رکھے اور یہ نماز پڑھے تو اللہ تعالیٰ اس کو آگ سے نجات عطا فرمائے گا اور بہشت اس کے لیے واجب کر دے گا۔ خداوند تعالیٰ کا قرب نصیب ہوگا۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، مجھ کو حضرت جبرائیل علیہ السلام نے یہ خبر دی اور کہا کہ اے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، یہ علامت ہے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور مشرکوں اور منافقوں کے درمیان، کیونکہ منافق کبھی یہ نماز ادا نہیں کرتے۔ حضرت سلمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ میں نے عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، مجھے بتائیے کہ میں یہ نماز کس طرح اور کس وقت ادا کروں؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، پڑھ تو اس مہینے کے اول میں 10 رکعتیں، ہر رکعت میں سورۃ فاتحہ 1 بار، سورۃ اخلاص 3 بار اور سورۃ کافرون 3 بار، اور جب سلام پھیرے تو اپنے ہاتھ اٹھا اور کہہ،
بسم اللہ الرحمن الرحیم لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ لہ الملک ولہ الحمد یحیی و یمیت وہو حی لا یموت ابدا ابدا بیدہ الخیر وہو علی کل شیء قدیر اللہم لا مانع لما اعطیت ولا معطی لما منعت ولا ينفع ذا الجد منک الجد۔ پھر اپنے ہاتھوں کو اپنے منہ پر پھیر لے اور پھر اس مہینہ کے درمیان میں 10 رکعتیں ادا کر، اس طرح کہ ہر رکعت میں سورۃ فاتحہ 1 بار اور سورۃ اخلاص 3 بار اور سورۃ کافرون 3 بار، اور جب سلام پھیرے تو اپنے دونوں ہاتھ اٹھا آسمان کی طرف اور کہہ بسم اللہ الرحمن الرحیم لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ لہ الملک ولہ الحمد یحیی و یمیت وہو حی لا یموت ابدا ابدا بیدہ الخیر وہو علی کل شیء قدیر الہا واحدا احدا صمدا فردا وترا لم یتخذ صاحبۃ ولا ولدا۔ اور اس کے بعد اپنے منہ پر ہاتھ پھیر، پھر مہینے کے آخر میں 10 رکعتیں پڑھ، ہر رکعت میں سورۃ فاتحہ 1 بار، سورۃ اخلاص 3 بار اور سورۃ کافرون 3 بار۔ جب سلام پھیرے تو اٹھا اپنے ہاتھ آسمان کی طرف اور یہ کہہ بسم اللہ الرحمن الرحیم لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ لہ الملک ولہ الحمد یحیی و یمیت وہو حی لا یموت بیدہ الخیر وہو علی کل شیء قدیر وصلی اللہ علی سیدنا محمد وآلہ الطاہرین ولا حول ولا قوۃ الا باللہ العلی العظیم۔ اور پھر جو مانگنا ہے مانگ، تمہاری ہر حاجت پوری کی جائے گی، تیری ہر دعا قبول کی جائے گی، اور خداوند تعالیٰ تیرے اور دوزخ کے درمیان 70 کھائیاں بنا دے گا۔ ہر کھائی کی کشادگی ایسی ہے جیسے آسمان اور زمین، تیرے لیے آگ سے آزادی لکھتی جائے گی اور پل صراط میں آسانی لکھتی جائے گی۔ جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حدیث سے فارغ ہوئے تو میں سجدہ میں گر پڑا اور خدا کا شکر ادا کیا اس حدیث اور اس کے بے پناہ ثواب کے سبب۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اگر کوئی پورے ماہ رجب کے روزے رکھے اور یہ نماز بھی پڑھے تو اسے اللہ جل شانہ آگ سے نجات عطا فرمائیں گے اور اس کے لیے جنت واجب فرما دیں گے اور وہ اللہ جل شانہ کے پڑوس میں رہے گا۔ رجب کی 27ویں رات اور دن کی فضیلت۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ ماہ رجب میں 1 دن اور 1 رات ہے، جو کوئی روزہ رکھے اس میں اور عبادت کرے تو اس کو 100 سال کے روزوں اور 100 سال کی راتوں کی عبادت کا ثواب ملتا ہے۔ یہ دن اور رات رجب کی 27ویں تاریخ ہے۔ جس شخص نے ماہ رجب کی 27ویں کا روزہ رکھا تو اس کے اعمال نامہ میں 60 مہینوں کے روزوں کا ثواب لکھا جاتا ہے، اور یہ پہلا دن ہے جس میں حضرت جبرائیل علیہ السلام رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر رسالت اور وحی لے کر نازل ہوئے۔ رجب کی 27ویں کے دن ظہر تک اعتکاف، ظہر کی نماز پڑھ کر تھوڑی دیر نفل پڑھیں، پھر 4 رکعتیں پڑھیں، ہر رکعت میں سورۃ فاتحہ کے بعد 1 بار سورۃ فلق اور ناس، 3 بار سورۃ قدر اور 51 مرتبہ سورۃ اخلاص پڑھیں، پھر عصر تک دعائیں مانگتے رہیں۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس دن اسی طرح عمل فرمایا کرتے تھے۔ رجب کی کسی رات میں نفلی عبادت۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جو کوئی رجب کی کسی رات میں 10 رکعتیں ادا کرے کہ ہر رکعت میں سورۃ فاتحہ کے بعد 1 بار سورۃ کافرون اور 3 بار سورۃ اخلاص پڑھے تو اللہ جل شانہ اس کے پچھلے گناہ معاف فرما دیں گے، ہر رکعت کے عوض 60,000 برس کی عبادت کا ثواب عطا فرمائیں گے، ہر سورت کے عوض 1 قصر مراویت کا جنت میں عطا فرمائیں گے۔ تمام نمازیوں، روزہ داروں اور حاجیوں کا ثواب اس کو ملے گا، اور نماز سے فارغ ہونے سے پہلے ہی اللہ جل شانہ اسے بخش دیں گے۔
लैलतुर रग़ाइब रजब की पहली शब जुमा की फजीलत और नमाज। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तुम रजब के पहले जुमा की रात की इबादत से गाफिल ना हो, क्योंकि ये एक ऐसी बरकत वाली रात है जिसका नाम फरिश्तों ने लैलतुर रग़ाइब रखा हुआ है। और ये इसलिए है कि जब रात का तीसरा हिस्सा गुजर जाता है तो जमीन और आसमान के तमाम फरिश्ते बैतुल्लाह के गिर्द जमा हो जाते हैं। अल्लाह जल्ले शानहू उनको अपना दीदार कराते हैं और फरमाते हैं कि ऐ मेरे फरिश्तों, जो कुछ तुम चाहते हो मुझसे मांगो। फरिश्ते कहते हैं कि ऐ हमारे रब, रजब के महीने के रोजादारों को बख्श दें। अल्लाह जल्ले शानहू फरमाते हैं कि तहकीक मैंने ऐसा फरमा दिया। लैलतुर रग़ाइब की नमाज। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि रजब की पहली शब जुमा में मगरब और इशा के दरमियान 12 रकतें पढ़ें और हर रकत में सूरत फातिहा 1 बार, सूरतुल कद्र 3 मरतबा और सूरत इखलास 12 मरतबा पढ़ें। हर 2 रकत के बाद सलाम फेरें और 12 रकत नमाज के बाद मुझ पर 70 बार ये दुरूद पढ़ें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन नबिय्यिल उम्मी व अला आलिहि वसल्लम। फिर सजदा में 70 बार पढ़ें बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम सुब्बुहुन कुद्दूसुन व रब्बुल मलाइकति व रूही। और सजदा से सर उठाकर 70 बार पढ़ें रब्बिग़फिर वरहम व तजावज़ अम्मा तालमु फ़इन्नका अंतल अज़ीज़ुल आज़म। फिर दूसरे सजदे में पहले सजदे वाली दुआएं पढ़ें और फिर अल्लाह जल्ले शानहू से अपनी हाजत को सजदा में तलब करें। बस तहकीक इसकी हाजत पूरी कर दी जाती है। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कसम है उस ज़ात की जिसके कब्ज़े कुदरत में मेरी जान है, नहीं कोई बंदा मर्द और ना कोई बांदी कि जिसने ये नमाज पढ़ी हो मगर बख्श देंगे अल्लाह जल्ले शानहू उसके तमाम गुनाहों को, अगरचे समंदर की झाग के बराबर हों और गिनती में रेत के ज़रों, बारिश के कतरों, दरख्तों के पत्तों और पहाड़ों के वजन के। और क़यामत के रोज अपने घर वालों में से 700 आदमियों की शफात फरमाएंगे और उसकी शफात भी कबूल की जाएगी। 21वीं और 27वीं शब की नमाज। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इस नमाज को रजब की 21वीं और 27वीं शब में पढ़ने वाले के लिए 5 चीजों की बशारत है। नंबर 1, जिंदगी में मखलूक का मोहताज ना होगा। नंबर 2, दुनिया से ईमान से रुखसती होगी। नंबर 3, कब्र कुशादा होगी। नंबर 4, जन्नत अता होगी। नंबर 5, अल्लाह जल्ले शानहू का दीदार अता होगा।